हैं इनके मुताबिक। और इसके अलावा जो इन्होंने अपने बाकी कवानीन बना के इन्होंने सारे केसेस दफन कर दिए, वो तो खुल जाएंगे। इमरान खान पर क्या असर होता है, क्या असर नहीं होता है, वो इमरान खान का केस आएगा तो उस पर जो है देखा जाएगा। या आपको स्पेसिफिक केस बताएं तो मैं आपको बताऊं कि उस पर क्या होगा। और जी 90 दिन का रिमांड, भाग में जाए 90 दिन का रिमांड करते हैं या जो करते हैं। अब तो 90 दिन का अब तो जरूरत ही नहीं है इनको। अब तो अल्लाह वास्ते उठा के ले जाते हैं, उठा के ले जाते हैं। और कौन सा 90 दिन और कौन सा, पहली दफा तारीख में हुआ है 100 साल में आज तक खोसा हाउस डेरा गाजी खान में, खोसा हाउस डेरा गाजी खान में किसी ने रेड नहीं मारा है, किसी ने चादर और चार दीवारी को तहफ्फुज को पामाल नहीं किया है। 100 साल हो गए, अंग्रेज ने भी नहीं किया था, क्योंकि खोसा कौम एक ऐसी ताकतवर कौम है जो अंग्रेज के खिलाफ भी लड़ती रही और उनके खिलाफ भी सरेंडर नहीं किया। कल परसों इन्होंने खोसा हाउस पर डेरा गाजी खान में जाकर रेड मारा और मेरे दामाद के जो है भाई को पकड़ने के लिए गए और जुल्फकार खोसा भी वहां मौजूद थे। उन्होंने निकल के फिर गालियां दी तो ISI वाले आए और उन्होंने पकड़ लिया उनको। बाद में पता चला वो किसी और एजेंसी के हैं और उनको छोड़ दिया गया, माफिया मांगी गई। लेकिन क्या ये कभी हुआ है कि इस तरह से दरो दीवार तोड़ कर आप फलान कर आपने सारा जो है घर में घुल पड़ा करके तोड़ फोड़ करके लाइसेंसी असला सारा जो सदियों से पड़ा हुआ था, जो मीरास होती है एक तुमंदार की, एक चीफ की मीरास होती है, वो भी उठा कर ले गए। तो ये आजकल तो इन्हें जरूरत ही नहीं है 90 दिन की, भाई वैसे ही उठा के ले जाते हैं। अब आपका बताएं इमरान यूसुफ वो क्या, इमरान रियाज किधर है इमरान रियाज किधर है, बताएं आप। उसका कोई 90 दिन की बात है? तो इसलिए छोड़ दें। जो कुछ हो रहा है इस मुल्क में ये कानून और आइन से मावरा चीजें हो रही हैं और इसका जो है अवाम के अंदर जो गम और गुस्सा है ये वोट मांगने जाएंगे PDM वाले तो पता चल जाएगा। चीफ जस्टिस से इलेक्शन कमिश्नर की मुलाकात हुई और उसके बाद सेंसस का उन्होंने ऐलान भी कर दिया वहाँ के प्यारों के जरिए। तो क्या ये सुप्रीम कोर्ट भी अब जो है जिसका बंदियाल भी क्या उनके पैनल पे चले गए या उनकी सोच नया देखें। फिर आप चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल को फिर आप जानते ही नहीं हैं। उमर अता बंदियाल जरूर सॉफ्ट स्पोकन है, जरूर वो जो है महजब है, बहुत ज्यादा हलीमी तबा है, लेकिन बहुत ज्यादा पुख्ता और फर्म है अपने इरादे में। वो बिल्कुल ऐसी बात नहीं है। ये आपके सामने पिटीशन आ गई है ना सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन की, तो इसमें आप देख लेंगे कि सुप्रीम कोर्ट जो है इलेक्शन स्केड्यूल को किस तरह से इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को पाबंद करती है। इसका जवाब आपको अनकरीब मिल जाएगा। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जो है कोई प्रेशर लेने के लिए तैयार नहीं है और न ही सुप्रीम कोर्ट के जज प्रेशर लेते हैं। सो आप खातिर जमा रखें। आने वाले चीफ जस्टिस भी इन्होंने गलत पोर्ट्रे किया है, वो शायद इससे भी ज्यादा सख्त होंगे। हमने खारिज की थी जिसके खिलाफ हम नालिश लेकर सुप्रीम कोर्ट में आए थे। तो सुप्रीम कोर्ट की पहले जो बेंच थी 3 रुकनी बेंच, उन्होंने हमारी पिटीशन को नोटिस एडमिट किया था और नोटिस दिया था वफाक को और सरकारी एडवोकेट जनरल इस्लामाबाद को कि वो इसका जवाब जस्टिफाई करें कि ये केस अहमद यूसुफ के खिलाफ ARY के हेड के खिलाफ जो है अपना प्रेसिडेंट है ARY का जो कराची में बैठा हुआ था उसके खिलाफ कैसे आपने दर्ज कर दिया, जबकि डिस्क्लेमर होता है हर प्रोग्राम का कि जो भी उसमें एक गेस्ट आता है उसका कहे हुए बातें जो होती हैं वो उनकी जिम्मेवारी इंतजामिया पर नहीं होती है। तो बारकैफ ये जब मुकदमा दर्ज हुआ तो पाकिस्तान की न सिर्फ सारी जर्नलिस्ट बरादरी ने, प्रेस और प्रिंट इलेक्ट्रॉनिक मीडिया ने इस पर बहुत ज़्यादा बरहमी का इजहार किया, बल्कि बैनुल अक़वामी तौर पर भी इसको ये मुतसव्वर किया गया कि ये मीडिया का, आज़ाद मीडिया के गला दबाने के मुतरादिफ है, जो न सिर्फ इंसानी हकूक़ की पामाली करता है, आर्टिकल 19 जो यूनिवर्सल डिक्लेरेशन है उसकी खिलाफ वर्जी है, बल्कि आर्टिकल 19 जो हमारा आइन का है उसकी भी फंडामेंटल राइट जो है स्पीच और इंफॉर्मेशन उसकी भी वायलेशन में है। तो ये जब हुआ तो आज उसकी सुनवाई नोटिस के बाद लगा हुआ था।
ایڈوکیٹ جنرل اسلام آباد پیش ہوئے اور انہوں نے پھر 2 تاریخیں جو پہلے جس طرح ہوئی تھیں اس پر انہوں نے التوا کے لیے پھر استدعا کی، لیکن اس التوا کی استدعا کو جج صاحبان نے کہا کہ آپ کو بہت موقع مل چکے ہیں، آپ بتائیے ان کے خلاف شہادت کیا ہے۔ تو شہادت جب کی بات آئی تو ایک اس میں ٹرانسکرپٹ کی دکھایا گیا، اور وہ ٹرانسکرپٹ جو ہے وہ کہتے ہیں کہ شہباز گل کے ایما پر ایک زیر تعمیر کوٹھی سے ایک ڈائری برآمد کی گئی، ایک میل سے زیر تعمیر کوٹھی سے، اور اس ڈائری میں یہ ٹرانسکرپٹ ایک ڈاکیومنٹ برآمد ہوا جس کے اوپر عماد یوسف کا نام لکھا ہوا تھا باقیوں کے۔ تو جج صاحبان کہنے لگے کہ بھائی یہ اس کا لکھا ہوا ہے، انہوں نے کہا نہیں عماد یوسف کا نہیں۔ تو کیا عماد یوسف نے پروگرام میں اس کا نام عماد یوسف کا آیا؟ کہ جی وہ بھی نہیں آیا۔ تو اس سے برآمدگی ہوئی؟ نہیں جی برآمدگی بھی اس سے نہیں ہوئی ہے۔ اور پھر انہوں نے کہا کہ اگر اس پر لطیف کھوسا کا نام لکھ لیتے تو آپ پھر لطیف کھوسا کو پکڑ لیتے، یا کسی اور کا نام لکھ لیتے تو آپ اس کو ملزم بنا دیتے۔ تو یہ انہوں نے کہا کیا یہی شواہد ہیں، یہی ثبوت ہے، یہی اس کے خلاف ہے؟ انہوں نے کہا جی مجھے ٹائم دیں۔ تو تفتیشی موجود تھا مثل سے، انہوں نے کہا آپ تتمہ بیان پڑھیں، اور جب تفتیشی نے تتمہ بیان مدعی کا پڑھا تو اس میں صدف عبدالجبار نے پروگرام کیا تھا، خاور گھمن اس کے کوآرڈینیٹر تھے، اس کے جو ہے ارشد شریف جو ہے وہ تھے، اور اسی طرح جو ہے باقی دیگر اشخاص کا نام بھی تھا۔ باقی ساروں کو جو ہے بری ذمہ کر دیا، اور اس شخص کو جو کراچی میں بیٹھا ہوا ہے انہوں نے کہا یہ چیف کوآرڈینیٹر تھا ARY کے پروگرام کا، لہذا اس کی جو ہے انہوں نے کہا یہ کیا بات ہو گئی، پروگرام جو ہے یہاں ہو رہا ہے، کر اس کو جو رہی ہے وہ آپ کی ملزم نہیں ہے، جو خاور گھمن جو اس کو کوآرڈینیٹر کر رہا ہے وہ ملزم نہیں ہے، وہ سارے بے گناہ ہیں۔ تو یہ عماد یوسف کہاں سے بیچ میں آ گیا؟ اس کے علاوہ انہوں نے کہا شہادت بتائیے گا، تو کوئی شہادت ان کے پاس نہیں تھی۔ اس لیے جج صاحبان نے کہا کہ ٹھیک ہے ہم آپ کو آخری موقع دے رہے ہیں، لیکن اگر یہی شہادت ہیں تو آپ سوچ لیں کہ اس کے بعد بھی کوئی جواز بنتا ہے۔ تو میں نے عرض کی کہ جناب اس سے بین الاقوامی طور پر بھی ہماری صحافی برادری پر، ہمارے جو ہے پاکستان کے امیج پر کہ یہاں بنیادی حقوق کو کس طرح سے پامال کیا جا رہا ہے اور کس طرح سے آزادی صحافت کا گلا گھونٹا جا رہا ہے، یہ دنیا ساری میں ایک شور و غوغا ہے، اور پاکستان کے صحافی بھی اس سے اس قدر خائف ہو رہے ہیں کہ وہ اب کوئی بھی پروگرام کرنے سے پہلے جو ہے ان کو اسی خوف کے تحت کہ ہمارے اوپر بھی ویجنگ وار اگینسٹ پاکستان، یعنی اندازہ کریں میوٹنی، بغاوت، یہ اتنے بڑے بڑے دفعات وہ لیگسی لگا دی گئی جو 1923 میں جو تاج برطانیہ نے غلام رکھنے کے لیے جو قوانین میں ترمیم کی تھی یا بنائے تھے، ان کا جو ہے غوغا اور شوشہ ہمارے اوپر ڈالا گیا ہے۔ اور ہماری تو اس میں بھی آرٹیکل سیکشن 196 ہے کہ سینکشن آف دا فیڈرل گورنمنٹ یا پروونشل گورنمنٹ، تو سینکشن بھی اس کے خلاف نہیں تھی کوئی شہباز گل کی، اور سٹی میجسٹریٹ یا ڈسٹرکٹ میجسٹریٹ کو کوئی اختیار نہیں ہے کہ وہ فیڈرل گورنمنٹ نہیں ہے۔ جو انہوں نے پیش کیا وہ بھی سینکشن نہیں تھی۔ سو کسی انداز سے بھی یہ عماد یوسف یا کسی میڈیا چینل کے خلاف، چینل یا ان کے کسی کوآرڈینیٹر یا کسی ان کے جو ہے آرگنائزر یا ان کے پریزیڈنٹ یا مالک کو بھی بنا دیا انہوں نے اس میں جو ہے اقبال صاحب کو بھی، تو وہ بھی ان کو بھی بری ذمہ قرار دے دیا گیا تفتیش میں۔ عماد یوسف کو پک کیا گیا تھا، اور یہ پک اینڈ چوز بھی یہ ڈسکریمنیٹری تھی، یہ بادی النظر میں یہ آئین کے متصادم تھی۔ بہرکیف اب انہوں نے 2 ہفتے کی تاریخ دی ہے اور کہا ہے کہ اس پر جو ہے حتمی فیصلہ کیجیے گا اور کریں گے۔ سو یہ بنیادی حقوق سے متصادم تھا، اور اس میں آپ کی جو ہے جرنلسٹک برادری ساری انوالو تھی۔ دوسرا مقدمہ جو آج تھا بڑا اہمیت تھی جس میں، اور جو سارا کا قوم اور ملک دیکھ رہی تھی، جس میں ماشاءاللہ شریف برادران اور PDM کے جتنے اکابرین تھے جنہوں نے اپنے آپ کو جو ہے آئین سے اپنے آپ کو جس طریقے سے کرپشن کے چارجز میں، جس طرح سے نیب کے کیسز سے جس طرح سے اپنے آپ کو بری ذمہ کروایا، جس بھونڈے طریقے سے انہوں نے قانون میں ترامیم کی، جس طریقے سے بریزن نیکڈ طریقے سے انہوں نے جو ہے قانون کو جو ہے مسخ کر کے اپنے آپ کو ان کیسوں سے نکالا، آج وہ مقدمہ بھی جو ہے
وہ چیف جسٹس صاحب کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ نے آج سماعت کیا، اور آج خواجہ حارث صاحب جو 3 ماہ متواتر مسلسل 3 ماہ سے ایک عدالت سے دوسری عدالت 24 گھنٹے جو ہے وہ خان صاحب کے کیسز میں وہ رہے، اور اتنا وہ سرگردہ رہے کہ ان کی طبیعت ناساز ہو گئی اور وہ بیماری کی وجہ سے آج آ نہ سکے، اور انہوں نے اس کا برملا اظہار اپنی درخواست لکھی ہوئی میں کیا، جس میں انہوں نے آج آنے سے استثناء مانگا تھا، لیکن اس کے باوجود انہوں نے تحریری طور پر جو سپریم کورٹ نے تقاضا کیا تھا کہ آپ تحریری بحث اس معاملے کی دے دیں، وہ انہوں نے آج سبمٹ اپنا دوسرے ایسوسیٹ کی جانب سے وہ کر دی گئی اور وہ انہوں نے پیش کی۔ تو مخدوم علی خان صاحب نے کراچی سے شامل کی، شرکت کی، اور انہوں نے کہا مجھے یہ کل ملی ہے، یہ ان کی جو لکھ کے انہوں نے دی ہے تو میں اس کا جواب دینا چاہوں گا۔ بینچ نے کہا ٹھیک ہے۔ تو اس پر منصور علی شاہ صاحب، جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے کچھ کہا کہ یہ بتائیے گا کہ کیا میں جو ہے چونکہ پہلے نوٹ دے چکا ہوں کہ یہ جو ہے 3 چیزوں پر، نمبر 1 کہ کیا جو ہے یہ مینٹینیبل ہے، اور میری نظر میں مینٹینیبل نہیں ہے، بلکہ باقی 2 جج صاحبان نے کہا مینٹینیبل ہے، تو بھائی میجورٹی ظاہر ہے وہ کیس آگے چلتا رہا۔ دوسرا انہوں نے کہا کہ میں نے جو آرمی ایکٹ والے کیس میں میں نے یہ لکھا کہ مناسب ہوگا کہ پہلے اس کا پریکٹس اینڈ پروسیجر آف سپریم کورٹ رولز کا، جس میں بینچ کی تشکیل پر 3 سینئر ججز کی بات کی گئی ہے، اس کا پہلے فیصلہ کیا جائے اور تب جو ہے بعد میں پروسیڈ ہو، کیونکہ پھر بینچ کی کمپوزیشن جو ہے شاید مختلف ہو جائے۔ تو انہوں نے کہا ایک بات، دوسری بات یہ ہے کہ کیا میری اس آبزرویشن کے بعد جو میں نے نوٹ دیا ہے کیا یہ بینچ کو آگے پروسیڈ کرنا چاہیے، اور تیسرا انہوں نے کہا کہ اگر یہ فیصلہ ہو بھی جاتا ہے تو کیا فل کورٹ کو سننا مناسب ہوگا یا 5 اور 5 ججز سنیں، جس طرح پہلے کیسز میں جو جتنے اہم کیسز تھے اس میں لارجر بینچ سنتی رہی ہے، تو کیا اس کے باوجود جو ہے اس بینچ کو جو ہے سننا چاہیے۔ تو چیف جسٹس صاحب نے کہا کہ ٹھیک ہے، یہ ہم آپس میں بیٹھ کے فیصلہ کریں گے، آپ اس کیس کو ہم جاری رکھنا چاہتے ہیں۔ اگرچہ مخدوم علی خان صاحب سے جب ان کی رائے لی گئی تو انہوں نے بھی کہا کہ ان کے نوٹ کی اہمیت ہے، مگر چیف صاحب نے کہا ٹھیک ہے آپ لکھ کر دے دیجئے گا، اس میں وقت کی قلت ہے اور میں یہ بوجھ اپنے سر پر نہیں لے کے جانا چاہتا کہ ہم 1 سال سے 2022 سے اس کیس کو سن رہے ہیں، اور سننے کے بعد چونکہ میری ریٹائرمنٹ قریب ہے میں نہیں چاہتا کہ اس کو انڈیسائیڈڈ چھوڑ کے جاؤں، اور میں چاہتا ہوں کہ یہ ایک اہم کیس ہے اور اس کا فیصلہ جو ہے یکسو ہونا چاہیے۔ تو اس لیے انہوں نے یہ عزم کا اظہار کیا کہ 1 ہفتے کی انہیں ٹائم دیا ہے، یہ سوموار چھوڑ کے اگلے سوموار کو رکھا ہے۔ انہوں نے دونوں فریقین کو کہا ہے کہ آپ مزید تحریری اپنا جو ہے جواب دے دیجئے گا اور اس کیس کو ہم فیصلہ کر کے جائیں گے۔ تو یہ کسی کی غلط فہمی ہو اگر کہ یہ لمبو میں چھوڑ جائیں گے یا اس کو تو کھاتے میں ہو جائے گا، تو ایسا نہیں ہونے جا رہا انشاءاللہ۔ چیف جسٹس ہمیں یہ عمر عطا بندیال چیف جسٹس تاریخ میں یاد رکھے جائیں گے۔ یہ جتنے نفیس شخص ہیں، جتنے یہ وزادار ہیں اور جتنا یہ قوم اور ملک کا درد رکھتے ہیں، جتنا ان ایشوز کو وہ سمجھتے ہیں کہ یہ پاکستان کے بنیادی حقوق سے اگر کوئی متصادم ہے اور عوام کے حقوق پر جو ہے غاصبانہ یہ عمل ہے تو وہ انشاءاللہ اس کا تدارک کر کے جائیں گے، اور عوام دیکھے گی، انشاءاللہ دیکھے گی کہ جو ہے جس طرح سے انہوں نے اپنے کیسز کو دفن کر کے بند کیا ہے، قانون کو ترمیم کر کے اور قانون کو اپنے ذات کے لیے انہوں نے مفاد کے استعمال کیا ہے مفاد عامہ کی بجائے۔ جو قانون اس حکومت نے 16 مہینے میں بنائے ہیں، ایک بھی مفاد عامہ کے لیے نہیں ہے، ایک بھی پبلک کے بینیفٹ میں نہیں ہے، ایک قانون سازی ایسی نہیں ہے جو عوام الناس کو کوئی فائدہ دیتی ہو۔ انہوں نے ذات کو فائدے پہنچائے ہیں،
अपने जो है करप्शन के केसेस को इन्होंने बंद किया है। इन्होंने 16 अरब के मकसूद चपरासी वाले केसेस इन्होंने दफन किए हैं, बंद किए हैं। इन्होंने एसेट्स वाले केसेस बंद किए हैं और उस जज को MP1 की जो है हाईएस्ट पोस्ट फेडरल गवर्नमेंट में दी है, जो रिटायरमेंट के बाद उसको ये इनाम दिया है, और जिसने इमरान खान को सजा दी है उसको अगले दिन ही लंदन पहुंचाया है और वो माशाअल्लाह सुप्रीमो के साथ मुलाकात करता हुआ देखा गया है और वो अपनी वसूलियां कर रहा है। तो अगर इस किस्म की जुडिशियल जो है ये हमारे डाके मारे जाते हैं, पाकिस्तान के अवाम के जेबों पर मारे जाते हैं, तो ये ना कोई कानून जो है इसको इसका जवाब बनता है। और इंशाअल्लाह अदालतें जो है बुनियादी हकूक का तहफ़्फ़ुज़ करेंगी, आइन की पासदारी करेंगी, और हमें यही यकीन है कि रूल ऑफ लॉ इस मुल्क में प्रिवेल करेगा और आवाम को जो है जमहूर को अपना जमहूरी हक मिलेगा। सर ये बताइएगा कि कल इलेक्शन कमीशन ने 90 दिन में इंतखाबात ना कराने का ऐलान करते हुए कहा है कि नई हल्काबंदियां होंगी, तो सर इस प्रोसेस में आप क्या समझते हैं? 90 दिन में इलेक्शन नहीं हो रहे, 224 आर्टिकल 90 दिन का कह रहा है, दूसरा 51(5) कह रहा है कि हल्काबंदियों के तहत इलेक्शन करवाना, तो सर अब कानून कहाँ पे खड़ा है? देखें, मेरी पार्टी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बड़ी क्लियर है इस पर। 90 दिन से मुतजाविज इलेक्शन का कोई आईनी जवाब नहीं है, इसलिए हमारे तो कल आपने सुन लिया स्पोक्समैन पीपल्स पार्टी का कि ये 90 दिन के अंदर ही इलेक्शन होने चाहिए। अब एक शख्स साबका वजीर आजम अगर कहता है कि मैं एस्टैब्लिशमेंट का 30 साल से मैं उनका आंख का तारा हूं, अगर वो किसी और के इशारे पर चलकर ये जो है इस तरह की तवालत करता है, इलेक्टोरल प्रोसेस को इस तरह से दफन करता है जिस तरह पहले किया गया, पंजाब का इलेक्शन 90 दिन के अंदर नहीं करवाया गया, KPK का इलेक्शन नहीं करवाया गया और सरजमीन बेआईन बनाया गया है पाकिस्तान को, तो मेरा नहीं ख्याल कि ये जो है इस तरह से ये इलेक्शन कमीशन का ये ऐलान किसी अंदाज से किसी तौर पर भी आइन के कसवटी पर ये उतरता है। ये हीले बहाने बंद कर दें। ये अब कहते हैं कि जी हम ये 14 दिसंबर तक ये प्रोसेस जो है मुकम्मल कर लेंगे, ये हल्काबंदियां कर लेंगे और उसके बाद हम जो है इनको इलेक्शन शेड्यूल देंगे जो कि 56 दिन पर मुहित है, और ये इलेक्शन फरवरी के वस्त से लेकर सितंबर मार्च 2024 फरवरी 2024 से मार्च 2024 के दरमियान में इलेक्शन होंगे। तो इसका कोई जवाब जस्टिफिकेशन आइन में इसका नहीं बनता है। फिर आइन में ये इनको तोसी आके सुप्रीम कोर्ट में लेंगे। अब मुझे नहीं पता कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से मुलाकात करके गए हैं, ये मुझे नहीं पता है कि उसमें क्या इन्होंने अपनी मारूजात दी हैं और चीफ जस्टिस साहब ने क्या हिदायत दी हैं। लेकिन जो जुडिशियल वर्डिक्ट्स हैं, जुडिशियल वर्डिक्ट सुप्रीम कोर्ट के दोनों मर्तबा सुप्रीम कोर्ट ने पहले कहा कि आप पर लाजिम और वाजिब है कि 90 दिन में करें, अगर थोड़ा सा तोसी दी गई और 14 मई का इलेक्शन का और हुक्म दिया, और फिर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की नजरसानी की दरखास्त को खारिज करते हुए बड़ा वाज़ेह तौर पर सुप्रीम कोर्ट ने लिखा कि ये इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने आइन से मावरा जो इक़दामात किए हैं ये आइन को तोड़ने के मुतरादिफ है, और इसलिए उन्होंने फिर अपना जो है हुक्म को रेस्टोर किया। अब मैं तवक्को करता हूं कि सुप्रीम कोर्ट अपने उस हुक्म की अगरचे अमल नहीं हो सका, लेकिन उसकी अमलदारी में तौहीन अदालत का इर्तिकाब जिन ने किया है उनको करार वाक़ई सजा भी दे और उनको नाअहल करे ताकि वो फिर चोर दरवाजे से अपनी ताकत के बलबूते पर लूटी हुई दौलत के जरिए वो फिर पाकिस्तान के जो है हुक्मरानी में ना आ जाएं।